क्या बात है, वाह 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 वाह, जब पढ़ी हिदाने मुस्तफा की ये शान देखते बासर जबान देखते खुदा के हुक्म से कहा, खुदा के हुक्म से कहा, मुर्दा मुर्दा जानदार हो गया, खुदा के हुक्म से कहा तो रहमतों की छा गई हटा, जिक्र खाजा मैंने जब किया तो रहमतों की छा गई हटा, जिक्र खाजा मैंने जब किया, जिक्र खाजा मैंने जब किया तो रहमतों की छा गई हटा, शानदार हो गया। जलवा है जलवा, सुभान अल्लाह, जलवा आप भी बिखेरिए ना, सुभान अल्लाह, और अज़हरी अल्लाह अल्लाह
کے غلاموں نے تالو شریعہ ذرا ہاتھ اٹھا کے بولے سرکار تالو شریعہ پر جان دینے والے ہیں، اللہ کا احسان ہے، اور جو سرکار تالو شریعہ کی شان میں مستعفی کرے اس کی گردن بھی مروڑ دے، نہیں ہے الحمدللہ. ابھی ایک تازہ کیمپ آیا ہے میرے پاس، پتہ نہیں آپ کو پتہ ہے یا نہیں ہے، اگر نہیں پتا ہوگا مجھ سے لے لیجیے گا، وہ سلیم حشمتی، میں حشمتی نہیں کہوں گا اسے، اس لیے کہ حشمتی بھی یہ شان ہی نہیں ہے، وہ کر ہی نہیں سکتا، تو خانواد اعلی حضرت کی شان میں گستاخی ہے. وہ کہتا ہے کہ حضور تاج شریعہ کو میں نہیں مانتا، حضور تاج شریعہ کون ہے؟ کوئی قاضی واضح نہیں ہے، حجت تمام ہو گئی ہے، اگر ان کو نہیں مانیں گے تو کیا کافر ہو جائیں گے؟ کافر تو خواجہ غریب نواز کو بھی نہیں مانو گے تو نہیں ہوگی، خواجہ غریب نواز کو بھی نہ مانو گے تو کافر نہیں ہوگے، مگر گستاخوں میں نام ضرور آ جائے گا، گستاخوں میں نام ضرور آئے گا. بتائیں کیسے؟ وہاں سے تو دس شوال کو فیصلہ ہونے والا ہے، جب کسی قاضی کو مانتے ہی نہیں ہو تو تمہارے دادا بیٹھے گا اندر شریف، بات ہے بیٹھے وہاں فیصلہ کرنے کے لیے، جب کوئی قاضی نہیں ہے، حجت تمام ہوگی تو کس کی مانو گے تم دس شوال میں؟ کہ وہاں سے اجمیر شریف سے فیصلہ ہوگا تو ہم مانیں گے، تمہاری اتنی حیثیت تو ہے نہیں، اوقات تو ہے نہیں، اور سرکار کریم نواز تمہیں فیصلہ بتائیں گے کہ کیا ہے، آئے ہو حضور تاج شریعہ کی شان میں مستعفی کرنے؟ میرے پاس کلپ موجود ہے، اسے مانگ لیجیے گا، میرے پاس موجود ہے، انشاءاللہ سنا دوں گا کہ اس نے کیا کہا ہے. حشمتی نہیں ہے، حشمتی تو ہم لوگ ہیں الحمدللہ، خوشحال سے مل کر کے اس میں آئے ہیں، ہم ہیں حشمتی، اور یہاں حشمتی اور رسمی کا سنگم ہے. دیکھیے خانواد اعلی حضرت کے تشریف تسلیم میں آیا بیٹھے ہیں، یہ ثبوت ہے کہ ہم حشمتی ہیں اور رسمی. ایسے ہی لوگوں کے لیے شعر لکھا ہے، سنی لیجیے. ازہر ہی میرا کے فیض سے آج سنت میں ہے بہار، ازہر ہی میرا کے فیض سے، ازہر ہی میرا کے فیض سے آج سنت میں ہے بہار، اور بخش رکھے ان سے جو ذرا فرما رہے ہیں کہ شعر کو دوبارہ پڑھا جائے، میں
سرکار تسلیم نیا کا پسندیدہ کلام